يسوع ملا يسوع ملا میرا جیون سبھر گیا میرا جیون سب مل کے بولیے ایک دروازہ ہے ایک دوار ہے اور اس دوار کا نام لیتے ہی یہ دوار کھل جاتا ہے جیسے ہم کہہ سکتے کہ ایک کوڈ ورڈ ہے ایک پاس ورڈ ہے آنند کا آشیش کا اور مکتی کا دوار ہے پربھو یسوع مسیح جب یسوع کا کیول نام لے کے پکارتے ہیں تو جیسے چاروں طرف دیواریں تھیں اور بیچ میں ایک دروازہ کھل جاتا ہے تو وہ اس لیے اگر جیون میں چاروں طرف دیواریں ہی دیواریں ہیں دوار دکھائی نہیں دیتا ہے تو مسیح کا نام آج آپ کے سامنے ہے ایک دوار کی طرح تیرا نام جو لیتا ہے وہ زندگی پا Yeah.
جو يشو کے سامنے آیا اور گھٹنے ٹیک کر کہنے لگا کہ اگر تو چاہے اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے. تو يشو کو اس گھوڑی پر کیا آیا اور يشو نے کیا کیا اپنا ہاتھ اٹھا کر کیا کہا میں چاہتا ہوں. کیا کہا يشو مسیح نے کہا میں چاہتا ہوں. کچھ دن پہلے مجھے ایک آدمی ملا جس کو ایڈز تھی اور میں نے اس سے کہا کہ یشو مسیح چاہتا ہے یشو مسیح چاہتا ہے. ایک دوست ملا جس کو کینسر تھا. کیا یشو مسیح چاہتا ہے کہ کسی کا کینسر ٹھیک ہو جائے؟ یشو مسیح چاہتا ہے. يسو چاہتا يسو معجزات کرنے والا معجزے مرکلز کرنے والا يسو جادوگر نہیں ہے يسو مسیحا ہے. ہللویا. جادو سے آپ تھوڑی دیر خوش ہو سکتے ہیں لیکن مسیحا ہماری زندگی کو بدل دیتا ہے. وہ يسو جيبن سبر گیا